السلام علیکم یہ ہے ایکسپریس نیوز اور میں ہوں غلام مرتضی اور میں ہوں آپ کے ساتھ مدیحہ فخر ابھی وقت ہوا ہے ہیڈ لائن کا جنت نظیر وادی سوات میں امن قائم سیاحتی مقامات کالام بحرین اور مدین کا کنٹرول پاک فوج سے سول انتظامیہ کے حوالے کرنے کی تیاریاں کالام بحرین اور مدین کو طویل عرصے بعد سول انتظامیہ کے حوالے کیا جا رہا ہے شہریوں کے اس بارے میں کیا کہنا ہے آئیے دیکھتے ہیں اسی حوالے سے سوات سے شیرین زادہ کی یہ رپورٹ جنت نظیر وادی سوات میں امن بحال کر کے پاک فوج نے اپنا کام مکمل کر دیا ہے اس لیے یکم مارچ 2012 سے سیاحتی علاقوں کالام بحرین اور مدین کا کنٹرول پاک فوج سے سول انتظامیہ کے حوالے کر دیا گیا ہے شہریوں کا کہنا ہے کہ اب سول انتظامیہ کو ترقیاتی اور تعمیر نو کے کاموں پر توجہ دینا ہوگی سیلاب کو تباہی مچائے دو سال بیت گئے لیکن کالام کی بجلی بحال نہ ہو سکی اسی طرح سڑکوں کی حالت بھی قابل رحم ہے آگے روڈ بہت خراب ہے اگر روڈ اچھی ہو جائے تو یہ علاقہ جنت ہے پہنچ تو یہاں گئے ہیں جنت ملی تو ہے لیکن بڑی مشکل سے ملی ہے رستہ اتنا خراب ہے سیاحوں کی سہولت کے لیے غیر ضروری چیک پوسٹوں کو ختم کر دیا گیا ہے سوات میں ایس پی آر کے ترجمان کرنل عارف کا کہنا ہے کہ پاک فوج ہر مشکل میں سوات کے عوام کے ساتھ رہے گی جوں جوں یہ خود اعتمادی یہاں کی پولیس اور انتظامیہ محسوس کرے گی انشاءاللہ یہ تمام علاقہ جات سول انتظامیہ کے حوالے کر دیے جائیں گے سیاحت کے شعبے سے جڑے ہوئے افراد یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ گرمیوں کا موسم ان کے لیے بہت بہتر ثابت ہوگا کیونکہ تاریخ میں پہلی مرتبہ شدید برفباری کے باوجود بھی سیاحوں کے لیے کالام روڈ کو بند نہیں ہونے دیا گیا پاک فوج نے سوات کے سب سے اہم سیاحتی علاقوں کا کنٹرول سول انتظامیہ کے حوالے کر دیا ہے لیکن یہاں کے عوام کا کہنا ہے کہ پاک فوج کی موجودگی اب بھی ضروری ہے شیرین زادہ ایکسپریس نیوز بحرین سوات بلٹن میں خبروں کا سلسلہ جاری ہے لیکن یہاں پر وقت ہو گیا ہے ایک بریک کا